पहले रोज़े में आप चटनी में कॉर्नफ्लोर डाल के मिक्स कर लें। दुआएं देंगे आप लोग मुझे इस मसाले की वजह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। रमज़ान में कुछ दिन बाकी हैं और हम लोग आए हैं जी चीज़ें लेने के लिए। कुछ चीज़ें हैं जो हमें ज़रूरत थी, जो मसाले मैंने बनाने हैं वो बहुत ही ऑथेंटिक, उनकी रेसिपी मैं आपको बताऊंगी और आप उसमें उसके उन मसालों से आप जो भी चीज़ बनाएंगे बच्चे साथ है तो जो चीज़ें मैं लेने आई थी ना वही मैं भूल रही थी कि मैंने लेना क्या है। तो हम लोग घर आ गए। सबसे पहले मैंने स्टार्ट किया जी गरम मसाले से। गरम मसाला क्योंकि हर चीज़ में हम डाल रहे होते हैं। अब मेरी कोशिश यही थी कि मैं वो मसाले पहले बना लूँ, क्योंकि मैं जिस चीज़ में भी डालूँ ताकि वो चीज़ जो है वो वैसे मज़े की बन जाए। ब्रांड के मसालों से तो ये हट के है बिल्कुल एक्सेप्ट। मेरी कोशिश थी कि मैं ना जो भी मैं चीज़ बनाऊँ ना उसमें चाहे वो कम मिकदार में मैं मसाला डालूँ, लेकिन वो घर का हो और बहुत ही वो उसको ना खाने को टेस्ट दे। वैसे भी हम जो भी चीज़ बनाते हैं हमें गरम मसाला तो उसमें डालना ही होता है, चाहे हम समोसे बना रहे हो, पकौड़े बना रहे हों, चावल बना रहे हों, कुछ भी बना रहे हों। तो ये आप रेसिपी उसकी नोट कर लें। वैसे मैं इन सब की जो मसाले की जो क्वांटिटी है और हर चीज़ जो है ना वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूँगी, तो आप लोग उस वहाँ से नोट कर लीजिएगा। तो ये सारे मसाले हैं, ये हमने इनको ग्राइंड कर लेना है। ये बादियान का फूल और ये कड़ी पत्ता और ये चीज़ें, ये हम सब ग्राइंड करके तो इनको मैं पीसूँगी बस। और मैं इनको वो नहीं करूँगी, रोस्ट नहीं करूँगी, क्योंकि बाज़ लोग रोस्ट करके डालते हैं। तो नहीं, हम इनको ऐसे ही पीस के तो डालेंगे। और जायफल, जावित्री, ये जावित्री है, 2 छोटे चम्मच मैंने इसके डाल दिए हैं इसमें। और जायफल डालेंगे, जायफल का पाउडर। ये मेरे पास हर वक्त मेरी फ्रिज में पड़ा होता है, मैंने पीस के रखा होता है। तो इसमें मैंने गरम मसाले में इसको मिक्स कर दिया है। मेरा ख्याल है 2-3 महीने तो आपके आराम से इससे गुजर जाएंगे। और टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है और कम डलता है ये बाज़ार के मसाले से। ये हमेशा आप कम डालें, थोड़ा डालें हर चीज़ में। तो ये हमारा तैयार है। अब हम दूसरा मसाला बनाएंगे। दूसरा मसाला कौन सा है हमारा, वो उसमें पुदीना डालते हैं। तो पुदीना जो था ना, मैं लॉन से लेने आई थी, तो मैंने देखा कि बहुत ही प्यारा सा बर्ड लॉन में फिर रहा था, तो मैं उसको कैप्चर करने लगी। तो पुदीना जो है वो हम उसको ड्राई रोस्ट करेंगे। पुदीने से मैंने इसलिए स्टार्ट किया क्योंकि पुदीना जो था ना वो उसको हमने ड्राई करना था, तो इसलिए उसको करके रख लिया है। और अब हम बाकी मसाले डालेंगे। तकरीबन 3 टेबलस्पून भर के मैंने ये सूखा धनिया और ज़ीरा, ये हम दोनों बराबर मिकदार में ले लेंगे और इनको हम ड्राई रोस्ट करेंगे। जो जो चीज़ें वो मैं आपके सामने डाल रही हूँ। साबुत गोल लाल मिर्च है, ये डाल लेंगे हम। ये भी हम 3 टेबलस्पून ले लेंगे। दालचीनी के 2 टुकड़े लेंगे और एक हम उसका टुकड़ा लेंगे सौंठ का, या अदरक अगर आपके पास पिसा हुआ पड़ा हुआ है तो अदरक का पाउडर वो आप डालेंगे। और इन चीज़ों को हम ड्राई रोस्ट करेंगे हल्की आंच पे, और इसको कूल डाउन करके तो उसके बाद आप ग्राइंड कर लें। अच्छा, इसकी रेसिपी थोड़ी सी लंबी होती है, तो इसको मैं आहिस्ता आहिस्ता आपके सामने मैं हर चीज़ बताऊंगी आपको। एक ही दफ़ा नहीं बता रही, क्योंकि आप घबरा जाएंगे कि इसमें इतने मसाले, इसमें इतनी चीज़ें डलती हैं। इसलिए आप बस ये चीज़ें तो आपको आपके किचन में पड़ी होंगी, तो आप ये वाली चीज़ें जो है ना इनको ड्राई रोस्ट करके रख लें। और जैसे ये ठंडी हों इसके बाद आप जितनी देर में ये मसाला ठंडा हो रहा है ना, तो मैं आपको ये बाकी चीज़ें दिखा दूँ कि इसमें आमचूर का पाउडर और ये साइड पे पड़ा हुआ है। लेकिन ये जो गोल लाल मिर्च है इसके साथ जो काली लंबी सी होती है इसको पिपली कहते हैं, ये भी आपको दवाखाने वगैरह से मिल जाएगी। ये इसमें हमने 3 डाली हैं। तो आमचूर का पाउडर है, अजवाइन भी आपके पास होती है, टाटरी, काला नमक और पुदीना, ड्राई पुदीना, वो हमने तैयार करके रख लिया है। तो ये वाली जो चीज़ें इसमें एक साथ हमने रखी हुई ना, इनको हम इकट्ठा ही इनको हम ग्राइंड कर लेंगे। और बाकी चीज़ें जो हैं वो मैं साथ आपको दिखाऊंगी। बाकी जो पुदीना है वो, और इलायची है, हरी इलायची 1 टेबलस्पून, टाटरी, और ये चीज़ें सारी ये हम बाद में ग्राइंड करेंगे। तो अब ये ग्राइंड करते हैं। ये देखें जी, ये मसाला इसका बिल्कुल बारीक हो गया है। तो हर चीज़, अदरक जो है वो आपको देखने में ड्राई लग रही थी, लेकिन वो भी पिस गई है। ये है जी टाटरी, हमने इसको सिट्रिक एसिड उसको अलहदा से मैंने पीस लिया था। अब है ये अजवाइन, पुदीना और इलायची, इसको हम अलहदा से पीस के रख दिया है। ये देखें, ये तीनों चीज़ें हो गई हैं। अब ये लाल मिर्च जो आपके पास किचन में होती है, काला नमक है, वो हम 3 टेबलस्पून ले लेंगे। इसमें दूसरा नमक, सफ़ेद नमक भी डलता है, वो हम बाद में डालेंगे। आमचूर का पाउडर है, ये तकरीबन आप 4 टेबलस्पून ले लें। ये सारी चीज़ें अलहदा से डालेंगे। और ये जो चीज़ें हैं जो हमने सारी अलहदा से ड्राई की थी, इनको ड्राई रोस्ट किया था, और इलायची,
وہ تھی، اور اس میں پودینہ تھا اور اجوائن. یہ آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ ہینگ اس کو کہتے ہیں. یہ چاٹ مسالے میں، بازار کے چاٹ مسالے میں مسٹ ہوتی ہے. بعض لوگ اس کو نہیں ڈالتے، لیکن میں نے اس کو ڈالا ہے. یہ بہت تھوڑی مقدار میں آپ نے ڈالنی ہے، کیونکہ اس کی اسمیل اتنی زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہے کہ وہ پورے مسالے کو خراب کر دے گی اگر آپ نے اس کو تھوڑا سا بھی زیادہ ڈال دیا. اس لیے اس کو صرف اس میں صرف فلیور دینا ہوتا ہے، یا اس کی اسمیل کو اس میں انہینس کرنا ہوتا ہے چاٹ مسالے کے اندر. تو پچھلی دفعہ میں نے بنایا تھا، پچھلے سال میں نے چاٹ مسالہ بنایا تھا، تو میں نے اس میں یہ تھوڑی سی زیادہ ڈال دی تھی، تو اس وجہ سے وہ سارا چاٹ مسالہ جو تھا وہ میرا خراب ہو گیا تھا. کہ یہ پیٹ درد کے لیے اور ان چیزوں کے لیے نا بہت اچھی ہوتی ہے. تو آپ نے اس کو صرف اس کی ایک اسمیل سی مکس کرنی ہے، اس وجہ سے میں نے اس کو پیس کے فوراً ڈال دیا ہے. بعد میں ہم اس کو چھان کے نکال دیں گے. یہ ہے جی اناردانہ اور سونف. یہ تقریباً آپ ایک ٹیبل سپون بھر کے ان کو بھی گرائنڈ کر کے تو اس میں ہم ڈال دیں گے. تو یہ ساری چیزیں ہماری تیار ہوگی. یہ اینڈ تھا جی، یہ اس مسالے کا اینڈ ہو گیا. جتنی بھی ریسیپیز آپ دیکھیں گے نا چاٹ مسالے کی، اس کو آپ بنا کے ایک دفعہ دیکھیں گے تو وہ ساری ایک سائڈ پہ ہو جائیں گی. اور آپ اس کو جب نیکسٹ ٹائم بنائیں گے تو اس کو زیادہ مقدار میں بنائیے گا، کیونکہ اس میں کیونکہ تھوڑی سی محنت زیادہ ہوتی ہے، زیادہ مسالے ایڈ ہوتے ہیں. اور جب آپ بناتے ہیں تو آپ کے کپڑوں میں سے بھی اسمیل آنے لگ جاتی ہے مسالے وغیرہ کی نا. تو آپ تھوڑی سی زیادہ بنائیے گا. چاٹ مسالہ جس بھی چیز میں ڈالیں گے وہ انشاءاللہ اس کا لطف دوبالا ہو جائے گا. اور یہ میں آپ کو چھان کے دکھا دوں کہ یہ ہے جی شان کا چاٹ مسالہ. اس میں آپ کو کوئی فرق نہیں لگے گا. یہ دیکھیں، کوئی بازار کا جو چاٹ مسالہ ہے نا وہ اس میں ہم زیادہ ڈالتے ہیں تو پھر جا کے ہمیں وہ فلیور ملتا ہے. لیکن گھر کا جو ہے نا وہ اس سے ہی ہاف کوانٹٹی میں ہم ڈالیں گے نا تو وہ اس کا ہمیں فلیور جو ہے وہ مزے کا ملتا ہے. تو اس لیے آپ یہ دیکھیں اور آپ اس کو بنا کے رکھ لیں اور دہی بھلوں میں ڈالیں، چپس کے اوپر ڈال کے کھائیں. اب جی چنے ہمارے بوائل ہونے ہیں، اس لیے میں نے ان کو بھگو کے رکھ لیا ہے. اور تقریباً 1 kg چنے جو ہیں وہ ہمیں ضرورت تھی. اب میں کر رہی ہوں زیرہ ڈرائی روسٹ. بھنا ہوا زیرہ یہ میرے بہت کام آتا ہے. میں کیونکہ اس کو تقریباً میں اس کو ہر چیز میں ایڈ کرتی ہوں، چاولوں میں بھی ڈالتی ہوں، سالن میں بھی ایڈ کرتی ہوں. اور جب آپ اس کو چٹنی بناتے ہیں نا پودینے کی، دھنیا کی، دہی بھلے بناتے ہیں تو اس میں بھنا ہوا زیرہ بھی تھوڑا سا اینڈ میں ڈال دیں تو بہت مزے کا فلیور آتا ہے. اب آگے ہیں جی ہم املی کی چٹنی بنائیں گے. اور املی کی چٹنی بنانے کے لیے میں نے 1 جگ پانی کا ڈالا ہے اور اس میں ڈالوں گی تقریباً 250 گرام کے یہ 4 پیکٹ ہیں جو میں نے ڈالنے ہیں اس میں. اور باقی اس میں کھجوریں ایڈ کروں گی، 10 کھجوریں. میں اس میں اس لیے ڈالتی ہوں کھجور، میں ڈالتی ہوں اس میں املی کی چٹنی میں، کیونکہ اب گھر میں کوئی چیز بناتے ہیں نا تو اس میں آپ اچھی چیزیں ڈالیں جو آپ کو نیوٹریشس وائز آپ کے لیے اچھی ہو. اگر آپ چٹنی کھاتے ہیں تو اس سے آپ کو ایک آئرن بھی مل رہا ہے، ہر چیز مل رہی ہو. اس میں آپ ثابت چیزیں بھی ڈال سکتے ہیں. میں نے پیسی ہوئی چیزیں ڈال دی ہیں، تو آپ ثابت زیرہ بھی ڈال سکتے ہیں، ثابت سوکھا دھنیا ڈال سکتے ہیں، لال مرچ، ہلدی، وہ چیزیں دیکھیں میں ساری ڈال دی ہیں اس میں نے. اور کٹی لال مرچ ڈال دی ہے. ادرک کا میرے پاس جو ٹکڑا پڑا ہوا تھا وہ میں نے ڈالا ہے. اور یہ جو میں ڈال رہی ہوں یہ جو چاٹ مسالہ میں نے بنایا نا اس کا پاؤڈر سا رہ گیا تھا، چھان کے جو نکلا تھا، تو وہ میں نے اس میں ڈال دیا تاکہ اس کا ایک اچھا سا فلیور آ جائے. تو اس لیے میں نے اس کو یوٹیلائز کیا ہے ایک طرح کا. باقی میں نے اس میں وہ ڈالا ہے، گڑ ڈالا ہے. اور گڑ کا اتنا وہ فلیور نہیں آتا، اس لیے آپ کو چینی بھی اس میں ایڈ کرنی پڑے گی، تو وہ میں بعد میں ٹیسٹ کر کے ڈالوں گی اپنے حساب سے. ہاں جی، یہاں پہ آپ کو تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی. یہ املی کی جو گٹلیاں ہوتی ہیں، کھجور کی گٹلی وغیرہ، وہ ہر چیز آپ نے اس کو اچھی طرح سے دبا دبا کے نکالنا ہے، پانی ڈال کے. میں نے تقریباً اس میں 1 جگ پانی کا دوبارہ ایک اور ڈال کے نا تو اس کو اچھی طرح سے سارا اس کا فلیور جو تھا وہ آپ نے اس کو دبا دبا کے نکال لینا اچھی طرح سے. تو یہاں پہ تھوڑی سی محنت کر لیں، کیونکہ سارا پورا رمضان آپ کو یہ چٹنی جو ہے وہ اتنے فائدے دے گی. آپ نے اس کو فروٹ چاٹ میں ڈالنا ہے، اس کو اپنے دہی بھلوں میں ڈالنا ہے، تو اس لیے آپ اس کو بنا کے تو رکھ لیں. ایسے ہی فریز کر سکتے ہیں.
دہی کی پھلکی بنانے کے لیے میں نے لیا ہے 1 کپ بیسن اور اس میں میں نے 2 ٹیبل سپون بھر کے سوجی کے ڈال دیے ہیں۔ اس میں بیکنگ سوڈا وغیرہ نہیں ڈالوں گی، نہ بیکنگ پاؤڈر، اور اس طرح کی چیزیں ہم اوائڈ کریں گے، ان سے نہیں ڈالیں گے۔ نمک ڈال دیا ہے میں نے، اور آپ اس کو پہلے ڈرائی جو انگریڈینٹس ہیں سارے ان کو مکس کر لیں۔ لال مرچ ڈال دیا ہے 1 ٹیبل سپون، ہلدی تھوڑی سی ڈالیں گے۔ اس میں تو آپ چیزیں کم یا زیادہ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس میں اس کا جو میں بیٹر بناؤں گی وہ نیم گرم پانی سے ہم بنائیں گے، لیکن بیٹر جو ہے اس کو بھی آپ اس کی کوانٹٹی کو تھوڑا سا تھک رکھیں گے۔ اگر زیادہ پتلا کر لیا تو اس سے وہ جو اس کی جو سائز ہے نا اس میں فرق آ جاتا ہے پھلکیوں کا۔ تو اس میں دہی میں ڈالوں گی، کیونکہ دہی ڈال کے تھوڑا سا 5 سے 10 منٹ کے لیے آپ رکھ دیں گے نا، تو وہ آپ اس کا بیٹر بہت اچھا بنے گا دہی ڈالنے سے۔ 5 سے 10 منٹ کے لیے آپ اس کو مکس کر کے نیم گرم پانی سے بیٹر بنا کے تو رکھ لیں۔ باقی کام بھی سارے ساتھ ساتھ چل رہے تھے، پراٹھے بھی بن رہے تھے۔ اگر کسی نے پراٹھا کھانا ہے تو ظاہر ہے بچے کسی بھی ٹائم کوئی بھی چیز مانگ لیتے ہیں، تو جی یہ والا جو طریقہ ہے نا، یہ آپ نے بالکل نہیں اس کو آزمانا، کیونکہ یہ دیکھ لیا آپ نے، یہ پروفیشنل جی اس طرح بناتے ہیں دہی کی پھلکیاں۔ تو میں نے تو اس میں پائپنگ بیگ جو تھا اس کے اندر ڈالا اور اس کو آگے سے کٹ کیا تھا، وہ بہت اچھا سائز اس کا بنا تھا، لیکن وہ آپ نے رزلٹ دیکھ لیا اس کا، تو اس وجہ سے میرا بیٹر بھی کافی ضائع ہوا، ویسٹ ہوا۔ تو میں نے دوبارہ بنایا ہے، کیونکہ میں نے اب یہ کام شروع کیا ہوا تھا، تو میں نے پورا رمضان کے لیے بنا کے رکھنی تھی، تو اور بنا کے پھر میں نے اس کو یہ اب بنائیں گے ہم چپس کا بیٹر۔ چپس کو جب آپ فرائز بناتے ہیں تو آپ اس کے اوپر اس کی کوٹنگ کرتے ہیں، تو یہ بھی آپ کے لیے بہت آسانی رہتی ہے کہ آپ کبھی مرچیں لے رہے ہیں، نمک لے رہے ہیں علیحدہ سے، تو آپ ایک ہی ڈبے میں ہر چیز بنا کے رکھ لیں، تو اپنے کاؤنٹر پہ رکھ لیں، پرسکون رہیں گے۔ چکن میں ڈالیں گے، جس میں بھی آپ ڈالیں گے نا، تو آپ کو یہ اس کا بہت ہی اچھا فلیور آئے گا۔ اس پہ میں نے 1 کلو میدا لیا ہے، اس میں میں نے یہ کارن فلور کا 1 پیکٹ جو ہے وہ ڈال دینا ہے پورا، اور وہ ڈال کے تو آپ پہلے اس کو جی ہر سال رمضان میں یہ بنتا ہے بیٹر ہمارے گھر میں، تو میں بنا کے رکھ لیتی ہوں اس کو۔ اس میں ہر چیز بہت اس کے جو فلیورز ہیں وہ ایکوریٹ ہیں، مسالے وغیرہ۔ یہ ہے جی اجوائن، 4 ٹیبل سپون تقریباً میں نے اس میں اجوائن ڈالنی ہے۔ نمک آپ ڈالیں گے 1 کلو کے حساب سے، آپ اس میں 4 ٹیبل سپون ہی نمک کے ڈالیں گے۔ کالی مرچ 1 ٹیبل سپون بھر کے، لال مرچ 1 ٹیبل سپون، پیپریکا پاؤڈر 1 ٹیبل سپون، کٹی لال مرچ 1 ٹیبل سپون بھر کے، سوکھا دھنیا یہ ہم زیادہ ڈالیں گے 2 ٹیبل سپون، یہ ہے جی زیرہ پسا ہوا وہ ڈالیں گے 1 ٹیبل سپون، بھنا ہوا زیرہ 1 ٹیبل سپون، ادرک کا پاؤڈر 1 ٹیبل سپون، وائٹ پیپر 1 ٹی سپون ڈالیں گے۔ چلیے یہ مسالے ڈل گئے ہمارے سارے، تو اس کو ہم مکس کر لیں گے، اور 1 کپ پلاسٹک کا ڈبہ لے لیں، کنٹینر لے لیں، جو بھی آپ کے پاس اویلیبل ہے، اس میں ڈال کے تو اپنے شیلف پہ رکھ لیں، کاؤنٹر پہ رکھ لیں، اور اس کو یوز کریں۔ بہت مزے کا اس کا فلیور آتا ہے۔
जी, अब बनाएंगे हम पकौड़ों का मसाला, बेसन पकौड़ा मिक्स। तो उसके लिए मैंने ले लिया है तकरीबन 2 किलो बेसन लिया है, और इसमें बाकी हम डालेंगे मसाले ये सारे। ये देखें, ये हल्दी है, लाल मिर्च है, सूखा धनिया है, पिसा हुआ ज़ीरा है, कसूरी मेथी, ये चीज़ें डाल दी है मैंने। और बाकी इसमें चाट मसाला, ये जो घर का बना हुआ था वो मैंने भी डाल दिया, 1 टेबल स्पून। कुटी हुई लाल मिर्च, ये 1 टेबल स्पून भर के डाल दें। गरम मसाला जो हमने पीसा था वो मैंने 1 टीस्पून डाल दिया, और 1 टेबल स्पून पिसा हुआ भुना हुआ ज़ीरा, वो 1 टेबल स्पून मैंने डाल दिया है। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक का 4 से 5 टेबल स्पून डाल लें। नमक का तो ये है कि जब आप फ़र्स्ट टाइम उसको ट्राई करेंगे तो उसमें थोड़ा बहुत, मेरा ख्याल है हाफ़ टी स्पून का ये फ़र्क पड़ सकता है, लेकिन ये बिल्कुल एक्यूरेट मसाले हैं इसके। 4 टेबल स्पून भर के आप डाल देंगे। ये जी हमारा बेसन पकौड़ा मिक्स रेडी हो गया है। अब मैं इसको कंटेनर में डालूँगी और हम पूरा रमज़ान इससे एंजॉय करेंगे, तो इंशाल्लाह। टू बॉटल्स जो हैं वो मैंने भर के फ्रीज़ कर लिए हैं, और वो जब मुझे ज़रूरत होगी मैं इनको निकाल के, तो आप उसमें कॉर्नफ्लोर मिक्स करेंगे हल्का सा, और उसको आप फ्रिज में रखेंगे। फिर आप उसको फ्रीज़ नहीं करेंगे, तो जब जितनी आपको ज़रूरत होगी आप उसको निकाल के 10 से 15 दिन आप जब कॉर्नफ्लोर डाल के उसको रखेंगे फ्रिज में, तो आपके 10 से 15 दिन आराम से निकल जाते हैं। ये दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।